کرنا, जेल में भेजना, अग्रेसिव पुलिसिंग करना, इन तमाम पुलिसिंग के जितने भी तरीका कार हैं, इनमें जो सबसे मकबूल तरीका कार है वो ये है कि लोगों के साथ अपने राबते को बढ़ाना और लोगों को ये एहसास दिलवाना कि हम लोग उनके सही मायनों में खादिम हैं और हमारा मकसद उनकी खिदमत करना है। और खिदमत हर तरीके से होती है। खिदमत चोर को पकड़ के भी होती है, खिदमत इश्तेहारी को पकड़ के भी होती है, खिदमत नाके में चौक में नाका लगा के भी होती है, खिदमत दोनों पार्टीज को अच्छी तरह से सुनकर भी होती है, खिदमत इस तरीके से भी होती है कि क्रिमिनल को पकड़ के जेल में भेजा जाए। ये खिदमत के मुख्तलिफ तरीकाकार हैं, लेकिन इस खिदमत को करने के लिए, इस खिदमत को मिराज तक पहुंचाने के लिए और इस खिदमत को ठीक अंदाज में अदा करने के लिए जरूरी है कि आपका तामुन हमें मिले, आपका तामुन हमारे साथ हो। अगर आप ये कहें, देखिए मैं कभी भी ये नहीं कहता कि 8,000 नफरी कम है। जंगें अपने असूलों पे नहीं लड़ी जाती, जंगें कभी भी इन असूलों पे नहीं लड़ी जाती कि अगर हमें 1 करोड़ अवाम की हिफाजत के लिए 10 लाख की नफरी देंगे तो हम उनके जान माल इज्जत की रखवाली करेंगे ना। 8,000 है, 6,000 है या 9,000 है, मैं इसलिए मैं हमेशा ये बात करता हूं और हमेशा ये बात दोहराता हूं क्योंकि अच्छी बात को दोहराना भी स्वाब का काम है। ये वसाइल की कमी की मैं कभी बात नहीं करता उस वजह से कि मैं तो समझता नहीं हूं कि ये 8,000 हमारी फोर्स है। हमारी फोर्स 1 करोड़ 8,000 है। क्या आप सब पुलिस वाले नहीं? क्या ये पिंक सूट पहनने वाला जो हमारे शलवार कमीज वाला बच्चा बैठा हुआ है, क्या ये पुलिस वाला नहीं? क्या इसको पुलिस वाला बनने के लिए सबक यूनिफॉर्म पहनना है? अगर ये बस सोच रखता है, अगर बुरे को बुरा अच्छे को अच्छा कहता है, अगर बुराई को 100% खत्म करने पे यकीन रखता है, बुराई के मुताल्लिक पुलिस को इंफॉर्मेशन देता है, तो क्या ये पुलिस वाला नहीं है? ये पुलिस वाला क्योंकि मस्बत सोच रखता है ये पुलिस वाला क्योंकि क्रिमिनल को निस्तो नाबूद करने पे यकीन रखता है ये पुलिस वाला क्योंकि 15 पे कॉल करके हमें बताता है कि कहाँ जुआ है, कहाँ रंडी खाना है, कहाँ चकला है, कहाँ पर मंशियात बिक रही है। और पुलिस वाला क्या होता है? पुलिस वाले के लिए सबक यूनिफॉर्म जेब तन करना जरूरी नहीं, उसके लिए वो सोच रखना जरूरी है जो जुर्म को गलत, जो बुराई को गलत और अच्छाई को ठीक समझती है। और 1 करोड़ की आबादी में जो वो सोच रखता है, और मुझे पता है 1 करोड़ की आबादी में वो बिल्कुल नमक के बराबर वो क्रिमिनल्स होंगे जो ये सोच नहीं रखते, जिनके खिलाफ हमने लड़ना है। मैं तो हैरान इस चीज से होता हूं, चंद मुट्ठी बराबर, बिल्कुल चंद जो उंगलियों पे गिने जा सकते हैं वो बदमाश होते हैं और पूरे गांव को आगे लगाया होता है। चंद बदमाश होते हैं जो एक शरीफों के मोहल्ले में, मुझे बताएं, शरीफों का मोहल्ला हो, 700-800 की आबादी हो, वहां चकला चल रहा हो, कैसे चल सकता है? प्रोस्टिट्यूशन डन कैसे चल सकता है? वहां पर एक 3,000 का टाउन हो छोटा सा और वहां पे मंशियात बिक रही हो और 3-4 लोग ऐसे हो जो बार बार मंशियात का काम कर रहे हो, तो क्या वो 3-4 हजार लोग उस मंशियात वाले का हाथ नहीं पकड़ सकते? बात बड़ी सिंपल सी है। प्रॉब्लम तब होती है जब हम समझते हैं कि ये मेरा काम नहीं, ये उसका काम है। हमारा काम है यार। जब गांव में, देहात में, शहर में सुबह सुबह उठते हैं और कूड़ा नजर आता है ना घर के बाहर, तो फौरी फोन करते हैं इनको, म्यूनिसिपल कमेटी वालों को, कि यार ये तुम लोगों ने कूड़ा क्यों नहीं उठाया, बदबू पैदा हो रही है। वो कूड़े की बदबू तो आ जाती है, लेकिन वो रंडी खाने की बदबू नहीं आती, वो मंशियात की बदबू नहीं आती, वो क्रिमिनल की बदबू नहीं आती। वो है असल हमारा जो है। और मैं समझता हूं कि हम 100% वो अवाम के स्वीपर हैं, हम वो खादिम हैं जिनसे वो बदबू और वो गंद उठवाएं। अभी हम लोगों ने जो मुख्तलिफ क्राइम की वारदातें हो भी रही हैं, हम ट्रेस भी कर रहे हैं। इट्स एन ऑन गोइंग एफर्ट। और अभी जो शहर में, ना सिर्फ शहर में बल्कि मुख्तलिफ देहात में, मुख्तलिफ जगहों पे जाके क्राइम मीटिंग कर रहे हैं। सदर की क्राइम मीटिंग की है, जरामाला में क्राइम मीटिंग की है, यहाँ पर आज क्राइम मीटिंग कर रहे हैं मदीना की, इसके अलावा लैलपुर और इकबाल की। और वहां पर एक चीज जो देखने में आ रही है जो बड़ी अजीब है, जिसको छुपाना नहीं चाहिए, अपने भाइयों दोस्तों से डिस्कस करना चाहिए
کیونکہ اگر پولیس والے چیزیں چھپاتے ہیں تو چھپانا بہتر نہیں. اگر ایک ایف آئی آر ہے جس میں 7 بندے نامزدہ ڈکیتی کی ایف آئی آر میں، اور ان میں سے 3 بندے پکڑ کے 4 بندے مثل میں دفن ہو جائیں، تو ان 4 بندوں نے مسجد میں جا کے نماز تو نہیں پڑھانی، ان 4 بندوں نے وارداتیں کر دی ہیں نا. پولیس کو صرف ایک میسج دے رہا ہوں کہ کوڑے کو، اس گند کو، اس کرائم کو کارپیٹ کے نیچے چھپائیں نا، سامنے لائیں. جب تک سامنے نہیں لائیں گے کیسے لڑیں گے؟ ابھی کیش سنیچنگ کے ہم نے 2 گینگ بسٹ کی ہیں، ان میں یہ وہی لوگ ہیں جو کرتے ہی کیش سنیچنگ ہے اور کیش سنیچنگ ہی کرتے آ رہے ہیں. ان لوگوں کو جب آپ مثلوں میں دفن کر دیں گے، بستہ خاموشہ میں دفن کر دیں گے، نکالیں گے نہیں، تو کیسے آپ یہ کرائم کو کنٹرول کریں گے؟ یہ کہنا جی کہ فیصلہ آباد میں کرائم بڑھا ہے، فیصلہ آباد میں کرائم کنٹرول نہیں ہو سکتا ہے. پہلے اس کو ریئلائز تو کریں کہ کرائم ہے. ایف آئی آر نہ دینا، ایف آئی آر میں سیکشن نیچے کر دینا تو کوئی حل نہیں ہے. ایف آئی آر دینا، ان کو ٹریس کرنے کی کوشش کرنا، ٹریس کرنا، نیست و نابود کرنا، ان کو جیلوں میں بند کرنا، یہی ہے کرائم فائٹنگ. چیز صرف یہ ہے کہ میں نے اپنی زندگی کے سب سے بڑے دہشت گردوں کے اور کرمنل کے گینگ پبلک کی انفارمیشن پہ پکڑے ہیں. میں بڑا آپ کو کلیئر بتاؤں، اگر میں کہوں نا کہ میں نے اس کو سی آر او کے ریکارڈ کو نکلوا کے پکڑا ہے، یا میں آپ کو کہوں کہ میں نے اس میں کوئی مشین کے ذریعے کوئی ٹیکنالوجی استعمال کرتے پکڑے ہیں، اپنی 19 سال کی سروس میں، 19 سال کی سروس میں ہائی ویلیو ٹارگٹ بھی پکڑے ہیں، لیکن سارے کے سارے وہ ہیں جو مجھے یاد ہے، بڑے گینگ اور بڑے دہشت گرد جو لوگوں نے خبر دی، یا واٹس ایپ پہ خبر آ گئی، موبائل پہ خبر آ گئی، 15 پہ خبر آ گئی، 15 پہ خبر آئی کہ میں ادھر رہتا ہوں، میرے سامنے والے گھر میں روز رات کو 3 گاڑیاں آتی ہیں، ان 3 گاڑیوں سے بکسے نکال کے اندر لے جاتے ہیں، اور پھر صبح اس گھر پہ تالا لگا ہوتا ہے. مجھے لگتا ہے اس گھر میں کوئی مشکوک رہتے ہیں. یہ بڑا ترین دہشت گردوں کا گینگ تھا جو ہم نے لاہور میں بسٹ کیا. انفارمیشن لوگوں سے آئی. بات یہ ہے کہ 1 کروڑ عوام کا مطلب 2 کروڑ آنکھیں ہیں. یار یہ 2 کروڑ آنکھیں کھلی ہوں، یہ 2 کروڑ بازو مضبوطی سے ہمیں مضبوط کریں تو تب کرائم کنٹرول ہوگا، کرائم فائٹنگ ہوگی. اگر تاجر صرف یہ سمجھے کہ اس کا کام صرف تجارت کرنا ہے، ٹیچر صرف یہ سمجھے اس کا کام صرف کالج سکول میں جا کے پڑھانا ہے، صحافی ہمارے بھائی صرف یہ سمجھے ان کا کام لوگوں کی بات کو صرف آگے پہنچانا ہے، اور کرائم کی کوئی خبر اگر آئے تو اپنی ذاتی حیثیت میں بھی تو وہ کہیں رہتے ہیں، ان کا بھی تو کہیں گھر ہے، ان کے بھی تو دوست ہیں، ان کو بھی تو انفارمیشن ذاتی حیثیت میں ویسے بھی آتی ہے اور زیادہ آتی ہے. اگر باقی جس بھی شعبہ زندگی سے تعلق رکھتے ہیں وہ صرف سمجھے ہمارا یہ کام ہے، امام مسجد صرف یہ سمجھے کہ میرا کام صرف 5 وقت میں نماز پڑھانا ہے، اگر وہ صرف یہ سمجھے اور وہ یہ نہ سمجھے کہ ہمارا کام وائی فائی پہ یا موبائل پہ یا کسی بھی طریقے سے یا گمنام خط لکھ کے یا گمنام میسج کر کے ہمارا کام کسی کرمنل، کسی دہشت گرد کے متعلق انفارمیشن دینا نہیں، تو میں سمجھتا ہوں وہ اپنے اس کام کے ساتھ بھی انصافی نہیں کر رہے، انصاف نہیں کر رہے، اپنے اس کام کے ساتھ بھی پھر وہ ناانصافی کر رہے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی. سوچیں جس بندے نے ایک میسج مجھے کیا ہوگا کہ اس سامنے گھر میں روز رات کو 11 بجے گھر کھلتا ہے اور 2-3 پیٹیاں جو کہ لکڑی کی پیٹیاں، اندر وہ بارود کی پیٹیاں تھی، وہ بارود کی پیٹیاں تھی، وہ کلاشن کوف تھی، وہ ساتھ ایمونیشن تھا. اس نے کتنے انسانوں کی جان بچائی، کسی دھماکے سے لوگوں کو بچا لیا، کسی کرمنل ایکٹیویٹی سے لوگوں کو بچا لیا. ہم لوگ اٹک میں ایک بہت بڑے گینگ کے پیچھے لگے ہوئے، 3 مہینے ہو گئے، پوری محنت کر لی. یعنی میں کہتا ہوتا تھا کہ انسانی طور پہ جتنی محنت ہو سکتی ہے اس سے زیادہ محنت نہیں ہو سکتی. اور میرے ایس ایچ او ڈی ایس پیز یہ کہیں سر اب تو ہمیں ذبح بھی کر دے تو اس سے زیادہ ہم کیا کریں. اس وقت یقین کریں اسی طرح سے ایک پبلک مہم شروع کی، اور اس 8ویں یا 9ویں دن ایک بزرگ جن کی عمر میرا خیال یہ جو بزرگ بیٹھے ہیں ان سے بھی 10 سال اوپر ہوگی، وہ میرے پاس آئے، وہ میرے پاس آ کے بیٹھے رہے اور میری طرف دیکھ کے مسکراتے رہے. اب مجھے محسوس ہوا کہ میں خود پریشان اور خود کنفیوز ہو گیا کہ بزرگ کیا کہنا چاہتے ہیں. یقین کریں سمجھنا ہے. میں نے انہیں چائے پیش کی، چائے پی، جاتے ہوئے ایک چٹ دے کے چلے گئے اور کہتے یہ میرے جانے کے بعد کھولنا.
चिट खोली तो चिट में उसी गैंग के मुतल्लिक इंफॉर्मेशन, और हमने अगले 24 घंटों में वो बहुत बड़ा गैंग हमने वो उसको ट्रेस आउट किया, जिसमें पूरी की पूरी जिला की पुलिस नाकाम हो चुकी थी। चीज ये है कि मेरे बुजुर्गों से, मेरे भाइयों से, मेरे दोस्तों से, मेरी बहनों से, मेरी माँ से मेरी इल्तिजा है कि आप हमें इंफॉर्मेशन दें। अगर आप कहे ना कि यार इंफॉर्मेशन दे की बनना है, अगे इन्होंने की कीता है, अगे की कर देने ए इंफॉर्मेशन नाल ते उन्हां नूं दस देंगे, उनको बता देंगे कि ये कबीर ने बताया है, सगीर ने बताया है, यार क्यों ऐसे अपने जिम्मे ये चीजें लेनी। तो बात ये है यार, मैं हमेशा कहता हूं, जब कोई बच्चा गलती करे तो माँ बाप क्या करते हैं, उसे झिड़कते हैं, उसे मारते हैं, उसे समझाते हैं, उसे प्यार करते हैं। बच्चे को घर से निकाल के बच्चे को यतीम खाने में दाखिल तो नहीं करा देते, बच्चे को निकाल के गली में तो नहीं छोड़ देते, उसे अच्छा शहरी बनाने की कोशिश करते हैं ना। तो बात ये है, उसे मौका देते हैं, हमें मौका दें, हमें मौका दें। हम कोशिश कर रहे हैं, जो बदबख्त पुलिस वाला लोगों से ज्यादती करता है, जो बदबख्त पुलिस वाला लोगों की इज्जतों को पामाल करता है, जो बदबख्त पुलिस वाला लोगों के साथ तर्क कलामी से पेश आता है, और जो बदबख्त पुलिस वाला लोगों की इज्जतों को पामाल करता है और उनकी तफ्तीशों को ठीक तरीके से नहीं करता और उनके मसाइल को हल नहीं करता, उनके खिलाफ भी जहाद शुरू किया हुआ है। अगर मैं कहूं कि परसों मैंने 8 पुलिस वालों पे पर्चा देके उनको थाने में बंद किया, तो ये खुशी की बात नहीं, बात तकलीफ की है, लेकिन ये सच है। और इसमें मैं बार बार कहता हूं, और इस मैसेज के जरिए पुलिस वालों तक भी मैसेज पहुंचाता हूं कि भाई जिस्म के जिस हिस्से को गैंग्रीन या कैंसर हो जाए, और बाबा उसे काटना पड़ता है ताकि बाकी हिस्से को कोड़ ना हो जाए, बाकी हिस्से में बीमारी फैल ना जाए। अगर उन 8 लोगों पे पर्चा दिया है तो इसलिए दिया है कि ये जो गंद है ये बाकी पुलिस वालों में ना फैल जाए। अगर एसएचओ ठीकरी वाले को सस्पेंड किया है और अब उसकी डबल रिवर्शन करके उसको एएसआई बना के अपने दफ्तर के बाहर नाके पे खड़ा करूंगा, तो इसलिए खड़ा किया है कि वो लोगों से बदअखलाकी करता था, वो लोगों से बुरा बोलता था, वो करप्शन करता था, उसके इलाके में जुए चल रहे थे। एक मैसेज उनको दिया है, ये मैसेज बड़ा क्लियर दिया है। अगर एसएचओ सदर जड़ा वालों को क्लोज किया है तो मैसेज दिया है, और क्लोज करने वाला दोबारा एसएचओ नहीं लगेगा। एसएचओ लगेगा कैसे, जब क्लोज होके अगर सब इंस्पेक्टर है और हेड कांस्टेबल से ऊपर गया, जितनी मैक्सिमम रिवर्शन हो सकती है उतनी मैक्सिमम रिवर्शन करनी है। अगर कोई हेड कांस्टेबल है और वो सब इंस्पेक्टर होकर एसएचओ लगा था और वो करप्शन पे या जुल्म पे या ज्यादती पे या परफॉर्मेंस पे या एफिशिएंसी पे सस्पेंड होता है, क्लोज होता है, तो हेड कांस्टेबल बनेगा। अगर वो सब इंस्पेक्टर के तौर पे आया है और अब इंस्पेक्टर हो गया तो सब इंस्पेक्टर बन के नाका करेगा। अगर वो एएसआई है तो वो एएसआई बन के नाका करेगा। भाई ये जो कंधे पे लगाए हुए हैं ना, ये चांद तारे फूल पिप, ये क्राउन, ये बेसिकली जिम्मेदारियां हैं, ये जिम्मेदारियां हैं। और जो कंधे जिम्मेदारियों का बोझ नहीं उठा सकते, ये तो उनके साथ हम ज्यादती नहीं कर रहे, इंसाफ कर रहे हैं, उनके साथ बेहतरी कर रहे हैं। अगर वो कंधे नहीं उठा सकते वो बोझ, तो उनसे वो स्टार उतार देने चाहिए। अगर वो कंधे वो बोझ नहीं उठा सकते तो वो उनसे रैंक उतार देनी चाहिए। ये तो उनके साथ अच्छी बात। हेड कांस्टेबल बन के मैं नहीं पूछूंगा उस तफ्तीश का क्या बना, कांस्टेबल बना के मैं नहीं पूछूंगा उस क्राइम का क्या बना, फिर सिर्फ नाका कराऊंगा, पेट्रोलिंग कराऊंगा, ये काम उनसे कराऊंगा। तो ये बात बड़ी क्लियर, मैं इसलिए बार बार इस प्रेस कॉन्फ्रेंस तो इसको नहीं कहते, खुली कचहरी के इस तमाम प्लेटफॉर्म से मकसद ये होता है कि ये मैसेज पुलिस वालों तक जाए, बी अलर्ट, लोगों को राजी करो अगर अल्लाह को राजी करना है, क्राइम फाइट करो अगर अल्लाह को राजी करना है। 1 सेकंड, क्रिमिनल्स को मैसेज देना कि अभी तो चीजें देख रहे हैं, अभी तो चीजें देख के गैंग बस्ट करने शुरू कर दिए हमने। तो जब अगली स्टेज पे जाएंगे फिर क्या होगा, और अगली स्टेज किसी से छुपी नहीं है, अगली स्टेज किसी से छुपी नहीं है, बट अगली स्टेज पे जाने के लिए पिछली स्टेजें पार करनी पड़ती हैं।
ابھی آئے ہیں, ابھی فورس کی لویلٹی دیکھ رہے ہیں, ابھی فورس کا مزاج دیکھ رہے ہیں, ابھی لوگ دیکھ رہے ہیں, ابھی جوڈیشری دیکھ رہے ہیں. وہ تمام کی تمام چیزیں دیکھ کے, وہ تمام کی تمام چیزوں کو دیکھ کے, معاملہ دیکھ کے, وہ ساری چیزیں فائنلائز کر کے انشاءاللہ تعالی ہر طریقے کی ہارڈ کور پولیسنگ, اگریسو پولیسنگ, کمیونٹی پولیسنگ, پولیسنگ کے جو ماڈل, پولیسنگ کی جو پولیسنگ کی اسٹریٹجیز ہیں, وہ ساری اسٹریٹجیز اپلائی ہوں گی. حصہ بمطابق جسہ, جو جس زبان میں بات کرے گا اس کو اس زبان میں جواب دیا جائے گا. ہماری شرافت, ہمارا جھکا ہوا یہ جو ہمارا جیسچر ہے, ہمارا اچھا بولنا, ہمارا شرافت سے بولنا, وہ سارے کا سارا شرفا کے لیے ہے. شرفا کے لیے ہمارے جسم بھی موم کے ہو جاتے ہیں, ان کے لیے ہم جھک بھی جاتے ہیں. لیکن کرمنل اور بدماش کے لیے, اگر کرمنل اور بدماش کی بات ہوگی تو کرمنل اور بدماش کو بڑا کلیئر میسج, اس کے لیے ہم سے بڑا, کرمنل کے لیے ہم سے بڑا انشاءاللہ تعالی مجاہد انہیں نظر نہیں آئے گا. میں بدماش کا لفظ اس لیے نہیں بول رہا کہ کرمنل کے لیے ہم مجاہد ہیں, اس کو پتہ لگ جائے گا کہ جب مجاہد کرمنل کے ساتھ بدماشی کرتا ہے تو کیسی بدماشی ہوتی ہے. لوگوں کی عزتیں یاد چوراہے پہ نیلام کریں, بچوں کے ساتھ سوڈمی کر دیں, لڑکیوں کے ساتھ زنا کر دیں, کسی جگہ پہ علاقے میں اب کنٹٹے بنے ہوں, اور بھائی ان کنٹٹوں کو اگر ہم ختم نہیں کریں گے تو لوگ ہمیں انفارمیشن کیسے دیں گے؟ کنٹٹوں کو ختم نہیں کریں گے تو لوگ ہمیں کیسے بتائیں گے کہ ان کے لیے ان کی پرابلمز کیا ہیں؟ ان کھلی کچہریوں میں ضرور آئیں, اپنی بات بتائیں. ہم کھلی کچہریوں کی, ابھی ہماری جو 2 کھلی کچہریاں ہوئی ہیں ان کے ایشوز 80% ایشوز ہم نے سالو کر دی ہیں. 80% ایشوز. کچھ ایشوز ایسے ہیں جن میں خود میں نے پارٹیاں سننی ہیں, میں سن رہا ہوں, کچھ میں ایس ایس بھی سن رہے ہیں, تاکہ کھلی کچہری میں یہ نہ ہو, کہتے ہیں نا نو باڈی شوڈ بی کنڈیمڈ انہرڈ, کسی کو بغیر سنے سزا نہیں دینی چاہیے. سو اس لحاظ سے دونوں کو سن کے فیصلہ کرتے ہیں. باقی آپ سے پھر میرا یہ وعدہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی 20 21 گھنٹے کام کر کے, اور یہ صرف کتابوں میں نہیں, عملی طور پہ دکھا کے کہ واقعی 20 گھنٹے کام کر رہے ہیں, 21 گھنٹے کام کر کے پوری کوشش کریں گے کہ یہاں پہ لوگوں کے لیے یہ سڑکیں, یہ گھر, یہ کالونیاں, یہ علاقے محفوظ بنائیں, یہ دیہات محفوظ بنائیں. لیکن ایک چیز کا خیال رکھیے گا, صرف یہ کہنا کہ ویخنیا پولیس کی کرتی ہے, اس طرح سے کام نہیں ہوگا. آپ کو 2 قدم آگے چلنا پڑے گا. 2 قدم آپ چلیں گے, ہم 10 قدم چلیں گے. آپ 3 قدم چلیں گے, ہم 30 قدم چلیں گے. پرابلمز ہیں, ایشوز ہیں, پولیس کے اندر بھی باہر بھی. پرابلم کو ریئلائز کیے بغیر, پرابلم کو اس کا ادراک لیے بغیر, یہ مانے بغیر کہ واقعی ایشوز ہیں, آپ ان ایشوز کو سالو کرنے کی کوشش نہیں کر سکتے. جب آپ کے بچے کا رزلٹ آتا ہے نا, اور جب اس کے نمبر 100 میں سے 28 آتے ہیں, تو تب آپ کو پتہ لگتا ہے کہ یار یہ تو بچہ صحیح پرفارم نہیں کر رہا. ایک یہ طریقہ کار ہے. دوسرا طریقہ کار ہے کہ بچے کے ٹیچر سے روز ملتے رہیں, ہفتے بعد ملتے رہیں, بچے کی پرفارمنس لیتے رہیں. تو بات یہ ہے, ہم نے یہ کیا ہے, کرائم میٹنگز اور لوگ جب اپنی فورس سے ملنا, مہینے میں نہیں ملنا ایک دفعہ, مہینے میں ایک دفعہ نہیں ملنا کہ مہینے بعد ملے اور کہا یہ کیا کیا ہے, ایسے نہیں ملنا. یہ طریقہ نہیں. سرکل لیول پہ جا کے, یا ڈی ایس پی صاحب کو سرکل لیول پہ میٹنگ کریں, میں نہیں کر سکتا سرکل لیول پہ. تھانے لیول پہ جا کے تفتیشوں کی مثال دیکھوں, یہ دیکھوں کہ کسی ڈی ایس پی نے تفتیشی کی مثال دیکھی ہے کہ نہیں دیکھی, کسی ایس ایچ او نے تفتیشی کی مثال دیکھی ہے یا نہیں دیکھی. یہ بات بڑی کلیئر ہے. کوئی بڑے سے بڑا نامی گرامی ایس ایچ او, میں نے بڑا کلیئر کیا کہ میری نظر میں A+ کیٹیگری کا ایس ایچ او بھی سفید کاغذ ہے, اور C کیٹیگری کا ایس ایچ او بھی سفید کاغذ ہے. اس سفید کاغذ پہ اپنی پرفارمنس لکھنا شروع کرو. اگر پرفارمنس اپنی دکھاؤ گے تو A کیٹیگری کے ہو. 25 30 لاکھ اگر رشوت جیب میں جائے مہینے کی, اور 3 گینگ پکڑ لیے, اس طرح کے گینگ نہیں چاہیے مجھے. 7 لاکھ کی ریکوری کر لی اور 25 لاکھ رشوت لے لی, ایسی کی تیسی. ایسا نہ ہوگا, نہ ہونا ہے. اور ابھی جو تمام ہمارا الیکشن ہو رہا ہے, الیکشن کی وجہ سے ہمارے یہاں پر کچھ ٹرانسفر پوسٹنگ کا عمل رکا ہوا ہے. ریورٹ کرنے کا عمل نہیں رکا, پرچے دینے کا عمل نہیں رکا. کسی بھی گندے پولیس آفیسر کو, چاہے وہ کسی بھی اونچے سے اونچے رینک کا ہو, میں ریپیٹ کر رہا ہوں, اونچے سے اونچے رینک کا, اسے حوالات میں بند کرنے کا عمل نہیں رکا. یہ بڑا ہی کان کھول کے سمجھ لیں اور سن لیں.
انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ایشوز حل بھی کریں گے، آپ کی جو آپ کے مسئلے ہوں گے وہ سنیں گے بھی، اور جو آپ کی شکایات ہوں گی وہ شکایات کا ازالہ کرنے کی بھی کوشش کریں گے. لیکن یہ تمام سٹیپ بائی سٹیپ اپروچ ہے. اگر آپ مجھے کہیں گے نا یہ 6 منزلہ عمارت ہے تو اس 6 منزلہ عمارت پہ ابھی چڑھو، تو میں ایک چھلانگ لگا کے نہیں چڑھ سکوں گا. اس کے لیے مجھے سیڑھیاں ایک ایک سیڑھی چڑھ کے ایک ایک منزل پہ جانا پڑے گا. تو جانا 6ٹھی منزل پہ ہی ہے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ گراؤنڈ فلور پہ بھی نہیں کھڑے بھی بیسمنٹ پہ، اور بیسمنٹ بھی ڈبل بیسمنٹ ہے. ڈبل بیسمنٹ سے چڑھنا ہے 6ٹھے فلور پہ، اور یہ آپ سب کو پتا ہے کہ ڈبل بیسمنٹ میں ہے. اس ڈبل بیسمنٹ سے اوپر چڑھ رہے ہیں، سمت درست ہے، صرف آپ کی سپورٹ چاہیے. انشاءاللہ تعالیٰ جی کھلی کچہری شروع کرتے ہیں، اور جو بھی مسئلے مسائل ہیں وہ حل کرتے ہیں، ان کو دیکھتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان تمام کو 72 گھنٹوں میں حل کریں گے. اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو. شکریہ.